नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अनफ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और कौन सिफारिश करेगा? सूरे बकरा और सूरे आले इमरान भी अपने पढ़ने वालों के लिए सिफारिश करेंगी। ये हमने शुरू में बताया था जब हमने सूरे बकरा स्टार्ट की थी। दोबारा हम इसको रिकॉल कर लेते हैं। हजरत नवास बिन समआन रदियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि कुरान मजीद और उस पर अमल करने वाले लोगों को क़यामत के रोज इस तरह लाया जाएगा कि सूरे बकरा और सूरे आले इमरान रोशनी की शक्ल में उनके आगे आगे होंगी, गोया कि वो दो बादल हैं या स्याह रंग के दो साइबान जिनसे रोशनी चमकती है, या सफ बस्ता परिंदों की दो कतारें हैं साया किए हुए, अपने पढ़ने या याद करने वालों की तरफ से झगड़ा करेंगी। इसे मुस्लिम ने रिवायत किया। और कौन सिफारिश करेगा? सूरह मुल्क भी अपने पढ़ने वालों के लिए सिफारिश करेगी। इसे हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान मजीद में 30 आयात की एक सूरा है जो उसके पढ़ने वाले के लिए सिफारिश करेगी हत्ता कि उसे बख्श दिया जाएगा। और ये सूरा तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क है। इसे अहमद, तिरमिज़ी, अबू दाऊद, निसाई, इब्न माजा ने रिवायत किया है। और कौन सिफारिश करेगा? जहन्नुम से 3 बार पनाह मांगने वाले के लिए जहन्नुम सिफारिश करेगी। जन्नत का 3 बार सवाल करने वाले के लिए जन्नत सिफारिश करेगी। हजरत अनस बिन मालिक रदियल्लाहु अन्हु कहते हैं, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स अल्लाह ताला से 3 मर्तबा जन्नत मांगे उसके हक में जन्नत कहती है, या अल्लाह इसे जन्नत में दाखिल फरमा। और जो शख्स 3 मर्तबा आग से पनाह मांगे उसे आग कहती है, या अल्लाह इसे आग से बचा ले। इसे इब्न माजा ने रिवायत किया है। फिर हम देखते हैं कि कौन से आमाल हैं जिनसे शफाअत हासिल होगी। उसमें आते हैं कि अजान सुनने के बाद अल्लाह ताला से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वसीला और मकाम महमूद अता करने की दुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत का मुस्तहिक बना देता है। हज़रत जाबिर रदियल्लाहु अन्हु रिवायत कहते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स ने अजान सुनकर ये कलिमात कहे। कौन से कलिमात? अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िहि दअवति ताम्मह वस्सलातिल क़ाइमह आति मुहम्मदनिल वसीलत वल फदीलत वबअसहु मक़ामम महमूदनिल्लज़ी वअदतह। तो अल्लाह ताला यानी कि या अल्लाह इस तौहीद की मुकम्मल दावत और कायम होने वाली नमाज के परवरदिगार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वसीला, बुजुर्गी और मकाम महमूद अता फरमा जिसका तूने उनसे वादा फरमाया है, तो क़यामत के दिन उनकी सिफारिश करना मेरे जिम्मे होगी। इसे बुखारी ने रिवायत किया है। वसीला जन्नत में बुलंद तरीन दर्जे का नाम है जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फाइज होंगे, और मकाम महमूद मकाम शफात है जो यहाँ पर वल्लाहु आलम बिस्वा जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो मकाम एक को हासिल होगा और मुझे बहुत उम्मीद है कि वो मुझे हासिल होगा। अच्छा, फिर दूसरा अमल क्या है?
10 मरतबा सुबह 10 मरतबा शाम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत का मुस्तहिक बना देता है। ये हसन हदीस है। हजरत अबू दरदा रदियल्लाहु अन्हु कहते हैं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने 10 मरतबा सुबह 10 मरतबा शाम के वक्त मुझ पर दरूद भेजा, उसे क़यामत के रोज मेरी सिफारिश हासिल होगी। इसे तिबरानी ने रिवायत किया है। तो और फिर उसके अलावा रमज़ान के रोज़े रखना और रमज़ान में क़याम करना है तो हमने पढ़ लिया। कसरत से नवाफिल अदा करना भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश का बायस बनेगा इंशाअल्लाह ताला। फिर एक और हदीस है कि मदीना मुन्नवरा में क़याम करना और वहाँ आने वाली आजमाइशों पर सब्र करना नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की सिफारिश का बायस बनेगा इंशाअल्लाह। फिर कुरान मजीद की बकसरत तिलावत करने वालों के लिए कुरान सिफारिश करेगा। हजरत अबू उमामा बाहिली रदियल्लाहु अन्हु कहते हैं, मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, कुरान पढ़ा करो, वो क़यामत के रोज अपने पढ़ने वालों के लिए सिफारिशी बनकर आएगा। इसे मुस्लिम ने रिवायत किया है। अच्छा, फिर महरूम शफात कौन होंगे जिनको, तो ये हमने पहले भी बता दिया कि जिनका अकीदा शिर्क या अकीदा रखते होंगे वो शफात से महरूम रहेंगे, या फिर जो शख्स रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात का इनकार करेगा वो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात से महरूम रहेगा। हजरत अनस बिन मालिक रदियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, जिसने शफात का इनकार किया उसके लिए शफात से कोई हिस्सा नहीं। इसे सईद बिन मंसूर ने रिवायत किया है। अच्छा, शफात की इजाजत किसे मिलेगी? अंबिया मलाइका के अलावा शफात की इजाजत किस किस को मिलेगी? इसका इल्म अल्लाह ताला के अलावा किसी को नहीं। किसी शख्स को अपने तौर पर शहीद, आलिम या वली करार देकर उसे अल्लाह के यहाँ अपना सिफारशी समझ लेना दुरुस्त नहीं। इसके बारे में खूबसूरत सी हदीस है। हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन सबसे पहले एक शहीद लाया जाएगा। अल्लाह ताला उसे अपनी नेमतें गिनवाएगा और शहीद उन नेमतों का इकरार करेगा। अल्लाह ताला उससे पूछेगा, तूने इन नेमतों का हक अदा करने के लिए क्या अमल किया? वो कहेगा, मैंने तेरी राह में जंग की, हत्ता कि शहीद हो गया। अल्लाह ताला इरशाद फरमाएगा, तू झूठ कहता है, तूने बहादुर कहलवाने के लिए जंग की, सो दुनिया में तुझे बहादुर कहा गया। फिर फरिश्तों को हुक्म होगा कि उसे मुंह के बल घसीट कर जहन्नुम में डाल दिया जाएगा, और वो जहन्नुम में डाल दिया जाएगा। उसके बाद वो आदमी लाया जाएगा जिसने खुद भी इल्म सीखा और दूसरों को भी इल्म सिखाया और कुरान पढ़ा, अल्लाह ताला से अपनी नेमतें याद दिलाएगा और वो आलिम उनका इकरार करेगा। तब अल्लाह ताला उससे पूछेगा, इन नेमतों का शुक्र अदा करने के लिए तूने क्या अमल किया? वो अर्ज करेगा, या अल्लाह, मैंने इल्म सीखा, लोगों को सिखाया और तेरी खातिर लोगों को कुरान पढ़कर सुनाया। अल्लाह ताला इरशाद फरमाएगा, तूने झूठ कहा, तूने इल्म इसलिए सीखा ताकि लोग तुम्हें आलिम कहें, और कुरान इसलिए पढ़कर सुनाया कि लोग तुझे कारी कहें। तो दुनिया में तुम्हें आलिम और कारी कहा, फिर फरिश्तों को हुक्म होगा और उसे भी मुंह के बल घसीट कर जहन्नुम में डाल दिया जाएगा। अस्तगफिरुल्लाह ला तजअलना मिनहुम आमीन। उसके बाद तीसरा आदमी लाया जाएगा जिसे दुनिया में खुशहाली और हर तरह की दौलत से नवाजा गया था। अल्लाह ताला उसे अपनी नेमतें जतलाएगा। वो शख्स इन नेमतों का इकरार करेगा और फिर अल्लाह ताला सवाल करेगा कि मेरी नेमतों का तूने क्या काम किए? वो कहेगा, या अल्लाह, मैंने तेरी राह में इन तमाम जगहों पर माल खर्च किया जहां तुझे पसंद था। अल्लाह ताला इरशाद फरमाएगा, तूने झूठ कहा, तूने सिर्फ इसलिए माल खर्च किया ताकि लोग तुझे गनी कहें, और दुनिया ने तुझे सखी कहा, ताकि लोग तुझे सखी या गनी कहें और दुनिया ने तुझे सखी कहा।
پھر فرشتوں کو حکم ہوگا کہ اسے منہ کے بل گھسیٹ کر جہنم میں ڈال دیا جائے. اسے مسلم نے روایت کیا ہے. کتنی ڈرنے والی حدیث ہے یہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان چیزوں سے بچائے اور اللہ تعالیٰ ہماری نیتوں کو خاص کر دے کہ ہم جو بھی کریں یا رب تو ہم سے راضی ہو جا اور قبول فرما لے. ہمارے چھوٹے چھوٹے سے ایفرٹس کو قبول فرما لے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. ایک کسی کو ہم بڑے آرام سے کہہ دیتے ہیں جی فلانا جنتی ہے، فلانا یہ ہے، فلانا وہ ہے. اس پہ بھی حدیث سن لیں. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا گیا کہ فلاں شخص شہید ہے اور جنت میں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہرگز نہیں، میں نے اسے مال غنیمت کی ایک چادر چوری کرنے کے گناہ میں جہنم میں دیکھا ہے. اسے ترمذی نے روایت کی ہے. اولیاء، اس کا وضاحت دیکھ لیتے ہیں. اولیاء صلح اور شہداء کو اللہ تعالیٰ کے ہاں اپنا سفارشی اور وسیلہ سمجھ کر ان کے نام کی نظر نیاز اور دینا اور منت وغیرہ ماننا شرک اکبر ہے جو سراسر ہلاکت اور بربادی کا موجب ہے. لیکن مذکورہ احادیث کی روشنی میں یہ ایک بے فائدہ اور لا حاصل عمل بھی ہے، کیونکہ کوئی نہیں جانتا کہ در حقیقت صالح کون ہے، ولی کون ہے، شہید کون ہے. اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا، کیونکہ نیتیں صرف اللہ تعالیٰ جانتا ہے. اور جو ہمارے اعمال کی دار و مدار جو ہے وہ نیت ہی پر ہے. انما الاعمال بالنیات، تو جو بھی کام کریں اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ہم اپنی نیک نیتی کے ساتھ کریں. یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے. اچھا، آپ کو یہ بھی بات پتا ہوگی کہ دیکھیں امت، اللہ تعالیٰ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو آدھی امت حساب کتاب کے بغیر جنت میں لے جانے یا ساری امت کے لیے سفارشی کرنے کا اختیار دیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفارشی کا اختیار، سفارش کرنے کا انتخاب فرمایا. کیسے پتا ہے کہ حضرت عوف بن مالک اشجعی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جانتے ہو آج رات میرے رب نے مجھے کس بات کا اختیار دیا ہے؟ ہم نے عرض کیا اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ نے مجھے اس بات کا اختیار دیا کہ اگر میں چاہوں تو آدھی امت بلا حساب کتاب میں جنت میں داخل کر دی جائے گی، اور اگر چاہوں تو شفاعت کروں. میں نے شفاعت کو پسند کیا. ہم نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرمائے اللہ ہمیں بھی آپ کی شفاعت پانے والوں میں سے کر دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری شفاعت امت کی ہر مسلمان کے لیے ہوگی. اسے ابن ماجہ نے روایت کی ہے. تو کتنا ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے ہیں. یا رب تیرا بہت شکر ہے، کرم ہے، ہمیں بھی شفاعت نصیب فرما آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی. آمین. پھر ایک اور میں بتانا چاہتی تھی کہ مقام محمود بھی ہم نے بتا دیا کہ مقام محمود کیا ہے. اللہ تعالیٰ کی جلال اور غضب کے ڈر سے جب سارے بڑے انبیاء کرام سفارش کرنے سے انکار کر دیں گے، اس وقت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مقام محمود حاصل ہونے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی پرجلال بارگاہ میں سفارش کرنے کی ہمت کر پائیں گے، جو ہم پڑھ کر آئے پیچھے، جس کو شفاعت کبریٰ کہا گیا. اور یہ مقام محمود اگلے اور پچھلے سارے لوگوں کے لیے قابل رشک ہوگا. حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ مقام محمود پر اگلے اور پچھلے یعنی سارے لوگ رشک کریں گے، سارے لوگ رشک کریں گے. اچھا، پھر ہم نے دیکھا تھا کہ شفاعت کی 6 قسمیں ہیں. ایک شفاعت کبریٰ ہے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہم نے پڑھا. دوسری سفارش کب ہوگی کہ جنت میں داخلے کی سفارش کی جائے گی. پہلی سفارش کیا ہوگی کہ حساب کتاب کا وقت شروع ہو. دوسری جنت میں داخلے کی سفارش کی جائے گی. تیسری سفارش کی جائے گی اصحاب اعراف کے لیے سفارش کی جائے گی، کیونکہ اصحاب اعراف والے کون لوگ ہوں گے یہ ہم سورہ الاعراف میں پڑھیں گے. لیکن اعراف ایک بلند ترین مقام ہوگا وہاں پر وہ لوگ ہوں گے جن کی نیکیاں اور بدیاں برابر ہوں گی.
کہ نہ تو اس کی نیکیاں زیادہ ہوں گی کہ وہ جنت میں ڈالا جائے، اور نہ ہی اس کی برائیاں زیادہ ہوں گی کہ وہ جہنم میں ڈالا جائے، تو ان کا جو ہے رزلٹ اناؤنس نہیں ہوگا، اور وہاں پر ویٹ کریں گے اور وہ دیکھ رہے ہوں گے دونوں طرف، اور وہ بس یہ امید لگائیں گے کہ بس ہمیں اللہ تعالیٰ جنت میں داخل فرما دے، تو وہاں پہ جو سفارش ہوگی وہ جنت میں داخلے اصحاب اعراف کے لیے سفارش ہوگی۔ چوتھی سفارش کبیرہ گناہوں کے مرتکب افراد کے لیے سفارش ہوگی۔ پانچویں سفارش جنت میں بلند مقام درجہ حاصل کرنے کے لیے سفارش ہوگی، اور چھٹی سفارش جہنم میں عذاب کو کم کرنے کی سفارش ہوگی۔ شفاعت کبریٰ یا شفاعت عظمیٰ تو ہم سب سے پہلی تو ہم پڑھ آئے۔ پھر جنت میں داخل ہونے کے لیے اللہ تعالیٰ جو ہے اپنی امت کے لیے سب سے پہلے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے، اور اس میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ حدیث شفاعت میں کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں کی درخواست کے بعد میں چلوں گا، اللہ تعالیٰ کے عرش کے نیچے آؤں گا اور اپنے رب عز و جل کے حضور سجدے میں گر پڑوں گا۔ اس وقت اللہ تعالیٰ مجھے اپنی حمد و ثنا کے وہ کلمے سکھائے گا جو اس سے پہلے کسی کو نہیں سکھائے۔ پھر کہا جائے گا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سر اٹھاؤ، سوال کرو دیے جاؤ گے، سفارش کرو قبول کی جائے گی۔ چنانچہ میں اپنا سر اٹھاؤں گا اور عرض کروں گا، اے میرے رب، میری امت میری امت۔ کہا جائے گا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت میں سے ان لوگوں کو باب ایمن سے جنت میں داخل کرو جن پر کوئی حساب کتاب نہیں، اور وہ لوگ باقی دروازوں سے جنت میں داخل ہونے والوں کے ساتھ شریک ہوں گے، یعنی اگر چاہیں تو دوسرے دروازوں سے بھی داخل ہو سکتے ہیں۔ اسے بخاری نے روایت کیا ہے۔ جنت میں داخلے کے لیے جنت کا دروازہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش پر کھولا جائے گا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت کھلوانے کے لیے سب سے پہلے میں سفارش کروں گا۔ قیامت کے روز میرے پیروکار دوسرے تمام انبیاء کے مقابلے میں زیادہ ہوں گے۔ اسے مسلم نے روایت کیا۔ مجھے اتنی خوشی ہو رہی ہے یہ پڑھتے ہوئے کہ دیکھیں، ہم اللہ تیرا شکر ہے کہ ہم امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں سے ہیں، ہمیں امید تو ہے نا انشاءاللہ تعالی۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے روز میں سب سے پہلے جنت کے دروازے پر آؤں گا اور دروازہ کھلواؤں گا۔ جنت کا خازن دروازہ کھٹکھٹانے پر پوچھے گا، کون ہے؟ میں جواب دوں گا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ خازن کہے گا، مجھے اس بات کا حکم دیا گیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کسی کے لیے دروازہ نہ کھولوں۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ اچھا، پھر اصحاب کہف تو اصحاب اعراف تو ہم نے آپ کو بتا دیا۔ پھر جو فورتھ سفارش ہوگی کہ کبیرہ گناہوں جن سے مرتکب افراد کے لیے سفارش کی جائے، تو اس میں بھی حضرت جابر سے روایت ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا، قیامت کے روز میں اپنی امت کے ان لوگوں کی سفارش کروں گا جو کبیرہ گناہوں کے مرتکب ہوئے ہوں گے۔ اسے ابن ماجہ نے روایت کیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے نتیجے میں پہلے وہ اہل کبائر جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کیے جائیں گے جن کے دل میں جو کے برابر ایمان ہوگا۔ پھر اگلے مرحلے میں وہ لوگ جنت میں داخل کیے جائیں گے جن کے دل میں چیونٹی یا رائی برابر ایمان ہوگا، اور پھر اس کے بعد وہ لوگ داخل کیے جائیں گے جنت میں جن کے دل میں چیونٹی یا رائی سے بھی کم ایمان ہوگا۔ سبحان اللہ۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ
ملائکہ بھی اللہ تعالیٰ کی اجازت سے اہل کبائر کے لیے سفارش کریں گے، شہداء بھی کریں گے، اولیاء، صلحاء اور دیگر ایمان والے بھی اپنی اپنی جان پہچان والوں کے گناہ گار لوگوں کے لیے سفارش کریں گے۔ اب جو ہے اللہ تعالیٰ کی مرضی سے ہوگی، اور اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہیں گے سفارش کریں گے، اور جس کے لیے چاہیں گے اس کی سفارش قبول کریں گے۔ پھر جنت میں بلندی درجات کے لیے شفاعت ہوگی کہ بڑے درجے والوں کی سفارش سے کم درجے والوں کو بڑے درجے والوں کے برابر درجہ عطا فرمایا جائے گا۔ سورہ طور میں اللہ تعالیٰ آیت نمبر 21 میں فرماتے ہیں، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ اہل ایمان کی اولادوں کے درجات بلند فرمائیں گے، خواہ ان کے اعمال ان درجات والے ہی کیوں نہ ہوں، درجات والے نہ ہی ہوں، تاکہ اس سے ان کے اہل ایمان کی آنکھوں کو قرار حاصل ہو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی سورہ طور کی آیت نمبر 21 کہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور ان کی اولاد نے بھی کسی درجے ایمان میں ان کی پیروی کی، ان کی اولاد کو بھی ہم ان والدین کے ساتھ ملا دیں گے، اور والدین کے عمل سے کوئی چیز کم نہ ہوگی۔ اور پھر ارشاد فرمایا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، والدین کے ساتھ ان کی اولادوں کو ملانے کے عوض میں ہم ان کے والدین کی نعمتوں سے کوئی چیز کم نہ کریں گے۔ سبحان اللہ۔ پھر ہے کہ نیک اولاد کی سفارش سے اللہ تعالیٰ جنت میں والدین کے درجات میں اضافہ فرما دیتے ہیں۔ پھر جہنم میں تخفیف عذاب یعنی کہ عذاب کو کم کرنے کے لیے بھی سفارش ہے کہ جن کافروں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی دنیا میں کوئی احسان کیا تھا تو ان کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے، جس سے ان کے عذاب میں کمی کی جائے گی، واللہ عالم بالصواب۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب کا ذکر کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، امید ہے میری سفارش سے قیامت کے روز اسے فائدہ ہوگا، اور وہ ہلکی آگ میں رکھا جائے گا جو اس کے ٹخنوں تک ہوگی، اور اس سے اس کا دماغ کھول رہا ہوگا۔ اسے مسلم نے روایت کیا۔ اللہم لا تجعلنا منهم۔ اچھا، پھر آتے ہیں کہ اللہ عزوجل کی اپنی ذات سے شفاعت، یعنی کہ یہ اللہ کا فضل۔ انبیاء کرام، ملائکہ اور اہل ایمان کی سفارش کے بعد آخر میں اللہ تعالیٰ اپنے خاص فضل و کرم سے ان معاہدین یعنی ان اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پہ ایمان ڈالنے والوں کو جہنم سے نکال کر جنت میں داخل فرمائیں گے، جنہوں نے ساری زندگی کوئی نیک عمل نہیں کیا ہوگا۔ اہل جنت، تو یہ ہم حدیث پڑھ لیتے ہیں، یہ ایک بڑی پیاری حدیث ہے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، یہ متفقن علیہ کی حدیث ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب انبیاء اور اہل ایمان سفارش کر چکیں گے تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ میری شفاعت ابھی باقی ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ جہنم سے مٹھی بھر کر لوگوں کو نکالیں گے جو جل کر کوئلہ ہو چکے ہوں گے، انہیں جنت کے کنارے بہنے والی نہر، جسے نہر حیات کہا جاتا ہے، اس میں ڈال دیا جائے گا۔ یہ لوگ اس نہر کے کناروں پر یوں اچانک تر و تازہ ہو جائیں گے جیسے گھاس کا بیج کوڑے کرکٹ میں فوراً اگ آتا ہے۔ تم نے دیکھا ہوگا کبھی یہ دانہ پتھر کے قریب اگتا ہے اور کبھی درخت کے قریب اگتا ہے جس پر دھوپ پڑتی ہے اور وہ سبز ہو جاتا ہے۔ بس جب یہ لوگ اس نہر حیات سے نکلیں گے تو موتیوں کی طرح چمکتے دمکتے نکلیں گے، ان کی گردنوں پر مہریں نشان لگا دی جائیں گی اور وہ جنت میں داخل ہو جائیں گے۔ جنتی لوگ انہیں اتقاء الرحمن یعنی رحمان کے آزاد کردہ کے نام سے پکاریں گے۔ اللہ تعالیٰ انہیں بغیر کسی نیک عمل کے جنت میں داخل فرما دیں گے، نہ ہی ان کے نامہ اعمال میں کوئی بھلائی ہوگی جو انہوں نے آگے بھیجی ہوگی۔ پھر بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے انہیں کہا جائے گا، جو کچھ جنت میں تم نے دیکھا ہے وہ ساری نعمتیں اور اتنی ہی تمہارے لیے اور بھی ہیں۔ اسے بخاری نے روایت کیا۔ کتنے
اللہ ताला कितना मेहरबान है, कितना मेहरबान है। अच्छा, एक और हदीस पढ़ लेते हैं कि हजरत अनस बिन मालिक रदियल्लाहु अन्हु हदीस शफात में फरमाते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फिर मैं चौथी मर्तबा अपने रब के हजूर हाजिर होऊंगा और पहले जैसी हम्दो सना करूंगा, सजदे में गिर पड़ूंगा, फिर कहा जाएगा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना सर उठाओ, बात कहो सुनी जाएगी, सवाल करो दिए जाओगे, सिफारिश करो मानी जाएगी। मैं अर्ज करूंगा, ए मेरे रब, मुझे इन लोगों को जहन्नुम से निकालने की इजाजत दे जिसने दुनिया में सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह कहा। अल्लाह ताला इरशाद फरमाएंगे, मेरी इज्जत, मेरे जलाल, मेरी किबरियाई और मेरी अजमत की कसम, जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा उससे मैं खुद जहन्नुम से निकालूंगा। इसे बुखारी और मुस्लिम ने रिवायत किया है। सुभान। अच्छा, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया में अपनी उम्मत के लिए सिफारिश। हजरत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस रदियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो आयत पढ़ी जिसमें हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का ये कौल है कि ए रब, इन बुतों ने बहुत से लोगों को गुमराह किया, पर जो मेरी पैरवी करे वो मुझसे है, और जिसने मेरी नाफरमानी की तो तू उसे बख्शने वाला मेहरबान है। सूरह इब्राहिम आयत 36। और फिर ये आयत पढ़ी जिसमें हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का कौल है कि अगर तूने उनको अजाब दे तो ये तेरे बंदे हैं, और अगर तू माफ फरमा दे तो बेशक तू गालिब हिकमत वाला है। सूरह माइदा आयत नंबर 118। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों हाथ उठाए और फरमाया, या अल्लाह मेरी उम्मत, या अल्लाह मेरी उम्मत, और रोने लगे। अल्लाह ताला अज़्ज़वजल ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, ए जिब्राइल, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जा और पूछ, आप क्यों रो रहे हैं? तेरा रब तो जानता है वो क्यों रो रहे हैं। चुनाचे जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए और पूछा, आप क्यों रो रहे हैं? फिर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने वापस जाकर अल्लाह ताला को बताया, हालांकि अल्लाह ताला पहले ही खूब जानता है। तब अल्लाह उज़्ज़वजल ने इरशाद फरमाया, ए जिब्राइल, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जा और कह, हम तुम्हें तुम्हारी उम्मत के बारे में खुश कर देंगे और नाराज नहीं करेंगे। इसे मुस्लिम ने रिवायत किया। अच्छा, लास्ट टॉपिक कि शफात और काफिरों के लिए क़यामत के रोज हसरत में होंगे। गुनाहगार मुसलमानों को जहन्नुम से निकलते देखकर काफिर हसरत से कहेंगे, काश हम भी मुसलमान होते। जहन्नुम में मुशरिक मुसलमानों को ताना देंगे कि तुम्हारा अकीदा तौहीद किसी काम नहीं आया। इस वक्त अल्लाह ताला मुआहिदीन को जहन्नुम से आजाद फरमा देंगे। हजरत अनस से रिवायत है कि हदीस शफात में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह ताला लोगों के हिसाब से फारिग हो जाएंगे और मेरी उम्मत के बाकी लोग जिन पर जहन्नुम वाजिब हो चुकी होगी, अहले जहन्नुम काफिर और मुशरिकों के साथ जहन्नुम में दाखिल किए जाएंगे, तो अहले जहन्नुम यानी काफिर और मुशरिक मुसलमानों से कहेंगे, तुम लोग अल्लाह की इबादत करते थे, लेकिन तुम्हारी वो खालिस इबादत तुम्हारे किसी काम ना आई। अल्लाह उज़्ज़वजल इरशाद फरमाएंगे, मेरी इज्जत की कसम, मैं इन्हें आग से जरूर आजाद करूंगा। चुनाचे अल्लाह ताला उनकी तरफ फरिश्ते भेजेगा, वो उन्हें जहन्नुम से निकाल लाएंगे। वो लोग जल कर कोयला हो चुके होंगे। चुनाचे उन्हें जन्नत के दरवाजे पर नहरे हयात में दाखिल किया जाएगा और वो इसी तरह तरोताजा हो जाएंगे जिस तरह बीज सैलाब की मिट्टी में उगता है। उनकी आंखों के दरमियान ये अल्फाज लिख दिए जाएंगे, ये लोग अल्लाह ताला के आजाद करदा हैं। इन्हें ले जाया जाएगा और जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। अहले जन्नत उन्हें जहन्नुमी कहकर पुकारेंगे। अल्लाह ताला उज़्ज़वजल फरमाएंगे, नहीं, बल्कि ये तो अतकाए जब्बारुल उज़्ज़वजल हैं, जब्बार उज़्ज़वजल के आजाद करदा हैं। इसे अहमद ने रिवायत किया है।
تو یہاں پر ہماری یہ کتاب جو تھی ہماری کمپلیٹ ہوئی. I tried کہ میں زیادہ سے زیادہ احادیث آپ کے ساتھ شیئر کروں. اس بک میں ساری قرآن کی آیات کا حوالہ دے کے اور ساری اوتھینٹک احادیث کا حوالہ دے کر شفاعت کے بیان کو بہت اچھی طرح ڈسکرائب کیا تھا. پر مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے کہ میں نے یہ کتاب آپ کے ساتھ شیئر کی. امید ہے کہ آپ کو اس سے بہت فائدہ ہوگا اور آپ کا شفاعت کا کانسیپٹ جو ہے بہت کلیئر ہو گئے ہوں گے. اس امید کے ساتھ چلیے پھر ہم آپ کا سیشن ختم کرتے ہیں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.